बहज़ाद, छोड़ो ऊपर के खाने वाले को, ये तो फालतू ही बकता रहता है। तुम ये मत देखो इस शर्ट पे क्या लिखा है, ये देखो कि तुम्हारी मैडम हसीना ने तुम्हारे लिए ली है ये शर्ट। वो ये नहीं देख सकती कि कोई लड़की तुम्हारी तरफ देखे, इसलिए तुम्हें उनसे दूर रखने के लिए ये तरीका अपनाना चाहती है ताकि लड़कियां तुम्हारी असलियत देखकर तुमसे दूर रहें। ये एक किस्म की जेलसी है, यानी उसके कदम मोहब्बत की तरफ बढ़ रहे हैं। अपने दिल की आवाज़ सुनते हुए उसकी आंखें इर्द गिर्द के माहौल पर थीं। दिल और दिमाग की जंग जारी थी। तुम शर्म करो, तुम वाकई फालतू हो। तुम्हें शर्म नहीं आती अपनी मैडम के लिए ऐसा सोच रहे हो, जबकि तुम जानते हो कि वो कल का बदला लेना चाहती है, जब उसने तानिया नाम की लड़की के सामने उसका हाथ पकड़कर गाड़ी से बाहर निकालने के ऑर्डर को नहीं माना था। तुम जानबूझकर अपना दिल उस तरफ धकेल रहे हो। उसकी औकात तो देखो, कहाँ गरीब गुरबा मोहल्ले के एक कमरे में रहने वाला बहज़ाद जो जंगली लोफर बॉडीगार्ड है, कहाँ ये रईस ज़ादी हो मिनिस्टर की लाडली बेटी। क्यों अपनी ज़िंदगी के दुश्मन बन बैठे हो? बख्श दो बेचारे को। बहज़ाद को दिमाग की दलील काफ़ी मुतासिर कर गई। बकवास ना करो, मोहब्बत में दौलत और हैसियत नहीं देखी जाती। दिल घबरा कर बोला। बहज़ाद भी दिल की इस बेईमानी पर हैरान रह गया था। हाँ, तुम तो यही कहोगे, मोहब्बत अंधी, लंगड़ी, माजूर, बहरी, गूंगी और अहमक होती है। ये फ़लसफ़े सिर्फ किताबों कहानियों में अच्छे लगते हैं। यहाँ ऐसा कुछ नहीं, सिर्फ पैसा देखा जाता है। और तुम क्यों इसे फ़र्ज में कोताही करने पर उकसा रहे हो? दिमाग की बात पर बहज़ाद ने दाद देते अबरू उठाया। नहीं बहज़ाद, दिल घबरा कर बोलने लगा, पर इससे पहले ही दिल और दिमाग के बीच में बैठा हलक चिल्ला उठा और अंदर ही अंदर दोनों सहम कर उस पर 2 हर्फ भेज कर खामोश हो गए। चलो, वो अपनी शॉपिंग मुकम्मल करके उससे बोली और वो उसके पीछे खुद पर मैट्रिक फेल बॉडीगार्ड का लेबल लगाए आ रहा था। लड़कियों की मुस्कुराहट के साथ हानिया भी मुसलसल उसकी चिड़चिड़ी कैफियत पर मुस्कुरा रही थी। कहाँ जाना है अब? वो दबे लहजे में फाड़ खाने वाले अंदाज में बोला। वो खिलखिला कर हंसी। वाइल्ड मैन, अपनी औकात में रहो। अब चलो किसी रेस्टोरेंट, मुझे लंच करना है। टांग पर टांग चढ़ाए वो अब मोबाइल निकाल कर उसकी ली गई तस्वीरें रीना को भेज रही थी और साथ ही उसे हंसने और ऑल द बेस्ट वाले इमोजी मौसूल हुए। मैडम, मेरी तस्वीरें डिलीट कीजिए वरना सर से शिकायत करूंगा। उसे हंसते देखकर वो समझ गया था कि जो चुप चुप कर तस्वीरें ली थी उन्हें देखकर हंस रही है। चुप करके बैठो वरना निकलो गाड़ी से, मैं खुद ड्राइव कर लूँगी। वो हंसी रोक कर संजीदा आवाज़ में बोली कि बहज़ाद लब भींच कर रह गया। वो सोच रहा था रेस्टोरेंट में उसका क्या हाल होगा, कितना मजाक बनेगा, उसके स्टैंडर्ड का क्या होगा। वहाँ पहुँचकर लड़कियों की सरगोशियाँ झुक झुक कर एक दूसरे के कान में कुछ कहती और उसकी तरफ नज़रों से इशारा करती। खिलखिलाती लड़कियाँ उसके अंदर शोले भड़का गई, मगर वो हानिया के पीछे बेहिस बना खड़ा रहा। आओ बैठो, तुम भी ठूस दो। वो गर्दन घुमा कर वेटर के खाना सर्व करके जाने पर बहज़ाद से बोली, मुझे मेरी हैसियत में रहने दे। आप ठूस, मेरा मतलब है कि खा लें। वो जल कर बोला और दूसरा जुमला मुस्कुराहट पास करते उस तक पहुंचाया। ओके। वो सर हिलाती उसके बकवास की तरफ ध्यान दिए बगैर खाने की तरफ मतवज्जा हो गई। और वो तो पहले ही भूख का पक्का था, इसलिए रेस्टोरेंट में फैली मुख्तलिफ खानों की खुशबू सूंघता जब्त से खड़ा था। ये लो। हाथ मुंह नैपकिन से साफ करती उसने अपने क्लच से पैसे निकाल कर बहज़ाद के सामने की। क्यों, किस लिए? बहज़ाद ने उलझकर उसके हाथों में हजार के नोटों को देखा। अरे भाई, टिप है, रखो। वो कहकर उसके हाथ में ज़बरदस्ती टिप रखती आगे बढ़ गई। बहज़ाद ने डूबते दिल के साथ ऊपर देखा। या अल्लाह, ऐसा बनाना ज़रूरी था? उसके दिमाग ने सदा लगाई। लो भाई, तुम रख लो। उसने पास खड़े टेबल से बर्तन समेटते वेटर के हाथ में पैसे थमाए जो उस मैडम की नाइंसाफ़ी पर अंदर ही अंदर उसे कोस रहा था। इस मैट्रिक फेल बॉडीगार्ड की रहमदिली पर झूम उठा। थैंक यू मैट्रिक फेल बॉडीगार्ड, वो खुशी से बोला। अब उस बेचारे का क्या कसूर? बहज़ाद ने अपनी शर्ट पर लिखे लफ्ज़ों को देखा और जबरन मुस्कुराता सर हिलाकर चला गया। सुनो बहज़ाद, तुम्हें सर ड्राइंग रूम में बुला रहे हैं। अब्दुल्ला ने आकर उसे पैगाम दिया। वो जो अभी खाना खाकर फारिग हुआ था, सर हिलाकर उसके पीछे पीछे ड्राइंग रूम में चला आया। अस्सलाम वालेकुम सर, आपने याद किया? मोबाइल सामने टेबल पर रखते हारिस साहब को देखते वो मुअद्दब सा बोला। हाँ बहज़ाद, तुम आज? उन्होंने सर उठाकर उससे कहना चाहा, पर उसकी शर्ट पर लिखे मैट्रिक फेल बॉडीगार्ड को देखकर पहले हैरान हुए, फिर अपनी बेटी की कारिस्तानी समझकर कह कहाँ लगा उठे। अब्दुल्ला ने भी अपनी दबी हुई मुस्कुराहट जाहिर की। बहज़ाद बेचारगी से सर झुका गया। ये क्या पहना है? उन्होंने हंसते हुए बहज़ाद से पूछा, जिस पर उसने अपने सीने पर ब्लैक शर्ट पर लिखे सफ़ेद हरूफ को देखा। मैडम ने लेकर दी है आज।
اس نے خود پر ضبط کرتے پھیکی مسکراہٹ کے ساتھ بتایا تو حارث صاحب نے سر ہلا دیا۔ پہلے تو کبھی کسی کے ساتھ ایسا نہیں کیا اس نے، لگتا ہے تمہارے ساتھ بڑی ہی دشمنی ہے، انہوں نے کہا۔ بہت، دل ہی دل میں کہتا بہزاد سر ہلانے لگا۔ آپ کچھ کہہ رہے تھے سر، کوئی کام ہے؟ وہ ان سے خود کو بلانے کا مقصد پوچھنے لگا۔ ہاں، ہانیہ آج رات پارٹی میں جا رہی ہے، میں چاہتا ہوں تم اس کے ساتھ جاؤ اور آج رات یہیں رہنا سرونٹ کوارٹر میں۔ آج مجھے ایک میٹنگ میں جانا ہے، میں لیٹ آؤں گا۔ حارث صاحب کے کہنے پر بہزاد نے سر ہلا دیا۔ تم اسے اس کا کوارٹر دکھا دینا۔ انہوں نے عبداللہ کی طرف اپنا رخ کیا۔ جی سر۔ حارث صاحب کی ہدایت پر اس نے سر اسبات میں ہلایا۔ انہوں نے ہاتھ کے اشارے سے دونوں کو جانے کا حکم دیا۔ اچھا سنو تم بہزاد، انہوں نے جاتے ہوئے بہزاد کو روکا۔ جی سر۔ آواز سن کر وہ مڑا۔ تمہیں مشکل تو پیش نہیں آ رہی اس جاب میں؟ ان کا اشارہ اس کی شرٹ کی طرف تھا۔ جی نہیں، صرف اس نا انصافی پر دکھ ہے۔ اس نے فیل پر انگلی رکھی۔ میڈم سے کہیے میں میٹرک پاس ہوں، آپ تو جانتے ہیں۔ اس کی دہائی پر حارث صاحب مسکرائے اور سر ہلا کر اسے جانے کا حکم دیا۔ بہزاد عبداللہ کے ساتھ سرونٹ کوارٹر میں آیا اور وہاں موجود پہلے سے سیٹ سنگل بیڈ پر لیٹ گیا۔ تم نے مال چیک کیا ہے؟ حارث صاحب اسلحہ بھرا تینوں ٹرک کے پاس پہنچ کر فواد صاحب سے بولے۔ میں نے کیا ہے، 300 پیٹیاں ہیں۔ ایس پی زبیر بولا تو انہوں نے اسبات میں سر ہلایا۔ اس بار میں 20 یا 30 کی بجائے 50 بریکٹ لاکھ لوں گا، کیونکہ پہلے 2 ٹرک جاتے تھے، اس بار 3 جا رہے ہیں، پیسہ بھی تو بڑھنا چاہیے۔ زبیر کہہ کر ان دونوں کے حیرت بھرے چہرے دیکھنے لگا۔ ابھی تم نے ایک دن پہلے ہی ہادی سے 50 لاکھ لیے ہیں، وہ کہاں گئے؟ فواد صاحب دبے لہجے میں غصے سے بولے تو اس بار حیران ہونے کی باری ایس پی زبیر کی تھی، جس پر حارث نے غصے بھری نظر ڈالی۔ میں نے نہیں لیے، اس نے کہہ کر حارث صاحب کو دیکھا جنہوں نے فواد کی طرف رخ کیا۔ اوہ، تو اس نے مجھ سے جھوٹ کہا؟ فواد صاحب نے دل ہی دل میں سوچتے ہوئے سر ہلا۔ اتنی سختی کیوں فواد؟ اس نے اپنے پیسے لیے ہیں، تمہارے اکاؤنٹ سے نہیں۔ حارث صاحب سخت ناپسندیدگی سے بولے۔ اچھا ریلیکس، دیکھیں گے۔ ڈرائیور کہاں مر گئے اور ٹرانسپورٹ کی کوئی پرابلم تو نہیں ہے نا؟ انہوں نے موضوع بدلتے ہوئے کہا۔ میں نے ایک دھماکے کا انتظام کیا ہے پبلک پلیس میں، جب سب کی اس طرف توجہ جائے گی تو ہمارے آدمی ٹرک لے کر نکل جائیں گے۔ آپ فکر مت کریں، اور 50 لاکھ تو حق ہے میرا۔ 1 ماہ میں کتنے انکاؤنٹر کر چکا ہوں، کوئی اندازہ ہے؟ وہ منہ بنا کر بولا تو فواد صاحب نے ابرو اچکایا۔ کون سا ہم پر احسان کر رہے ہو؟ پروموشن بھی مل رہی ہیں، کل کے کانسٹیبل سے آج ایس پی بن کر کھڑے ہو، ابھی بھی منہ نہیں بند ہو رہا۔ وہ غصے سے بولے۔ اسی اثنا میں ڈرائیور کے آ جانے کے بعد حارث صاحب نے دونوں کو خاموش کروا دیا۔ میری کمشنر سے بات ہوئی ہے، بلاسٹ کرنے کی ضرورت نہیں، تم یہ تینوں ٹرک لے جاؤ اپنی نگرانی میں، پر نامحسوس انداز میں ٹرک سے دور رہنا کہ کسی کو شک نہ ہو۔ باقی اسلام آباد تک پہنچنے میں کوئی ٹرانسپورٹ کا مسئلہ نہیں ہوگا، یہاں سے 12 بجے کے بعد نکلنا، ٹھیک ہے؟ موبائل رکھتے ہوئے حارث صاحب نے ایس پی کو مخاطب کیا، جس پر اس نے اسبات میں سر ہلا دیا تھا۔ چلو بیٹھو، ایس پی زبیر نے ڈرائیور کو کہا، جو سر ہلاتے ٹرک کی ڈرائیونگ سیٹ پر بیٹھ چکے تھے، جبکہ زبیر فواد صاحب اور حارث سے ہاتھ ملانے لگے۔ کیش کب ملے گا؟ اس نے مسکراتے پوچھا تو فواد صاحب ناگواری سے اسے دیکھنے لگے۔ تمہیں تمہارا کیش اسلحہ کے بارڈر سے نکلتے ہی مل جائے گا، جلد ہی اپنا اکاؤنٹ چیک کرنا، اب نکلو۔ انہوں نے کہتے ہوئے اسے جانے کا اشارہ دیا تو وہ سر ہلاتا، اپنے ہاتھ میں موجود سٹک ٹرک پر مارتا، انہیں چلنے کا حکم دیتا، اپنی گاڑی میں بیٹھ کر وہاں سے روانہ ہو گیا۔ کمشنر کا کتنا حصہ ہے؟ ٹرک کے نکلتے ہی فواد صاحب نے حارث کو مخاطب کیا۔ 1/4۔ انہوں نے کہا تو وہ سر ہلا گئے۔ ہادی، زبیر کا کیا چکر ہے؟ حارث صاحب نے سگار کا کش لیتے پوچھا۔ کچھ خاص نہیں، بس ہمیشہ کی طرح یہ بلیک میلنگ کرتے ہوئے ہادی کو کال کر کے پیسے وصولتا ہے۔ وہ بتاتے ہوئے گودام سے نکل کر ان کے ساتھ فارم ہاؤس کے اندر داخل ہوئے، جس کا کسی کو نہیں معلوم تھا۔ ٹھیک ہے، پر میں نے تمہیں کہا تھا ابھی ہادی کو اس سب سے دور رکھو، وہ ابھی بچہ ہے اور تم جانتے ہو اسے کتنی نفرت ہے اس سب سے۔ لاؤنج میں بیٹھ کر حارث صاحب بولے تو فواد سر ہلا گئے۔ اسے نہیں معلوم حارث، وہ تو بس یہی حرام خور پیسوں کے لیے اس سے رابطہ کرتے ہیں، ورنہ اسے اس سب کے بارے میں کچھ نہیں معلوم۔ وہ کہہ کر خاموش ہو گئے تو حارث صاحب گھڑی میں وقت دیکھنے لگے، شاید نکل گئے ہوں گے۔ وہ ہانیہ اور بہزاد کا سوچنے لگے اور پھر ڈیلنگ پارٹی کے پاس آ جانے پر دونوں ہی میٹنگ میں مصروف ہو گئے۔ براک ڈینیل ان کا پرانا پارٹنر تھا، جو یہاں سے اسلحہ کے نکلتے ہی آگے ان کے خریداروں تک پہنچاتا تھا۔ یہ حارث صاحب کی ذاتی اور پسندیدہ زندگی تھی، جہاں انہیں کسی قسم کے گارڈ یا سیکیورٹی کی ضرورت نہیں تھی، اور ان کی اس دنیا میں رحم لفظ کا احساس بھی نہیں پایا جاتا تھا، انسان تو دور کی بات تھی۔
اس زندگی کو انہوں نے اپنی اصل زندگی سے بہت دور رکھا ہوا تھا۔ دنیا ادھر کی ادھر ہو جائے، ان کی اس دنیا کا تنکا بھی نہ بکھرے، نہ ہی اس سب کی بھنک ان کی شہزادی بیٹی ہانیہ کو ہو۔ یہ ایک غیر قانونی طور پر اسلحہ فروخت کرنے والوں کی اسمگلرز سیکرٹ لائف تھی، جس کے پارٹنر اور سپورٹر بہت تھے کیونکہ خطرے کی کوئی بات ہی نہیں تھی۔ گلابی سلیو لیس میکسی میں اس کے دودھیا بازو چاند کی طرح دمک رہے تھے۔ گولڈن بالوں کو کھلا چھوڑے پارٹی میک اپ نے اس کے حسن کو قیامت خیز بنا دیا تھا۔ بہزاد کی نظریں اس کے گداز بازوؤں سے ہوتی ہوئی اس کے گلابی لبوں پر آئیں۔ اس کی دھڑکنیں بے ترتیب ہوئیں اور پھر تھوڑی پر موجود نقطوں پر تو جیسے سانسیں دہکنے لگیں۔ نظریں جب اس کے حسین سراپے سے ہوتی اس کے گہرے گلے تک آئیں تو جسم میں جیسے چونٹیاں سی ریگنے لگیں۔ میڈم، آپ نے اسکارف نہیں لیا؟ اس کے سامنے آنے پر نظریں جھکائے وہ بولا تو ہانیہ نے حیرت سے اسے دیکھا۔ اس پر سوٹ نہیں کرے گا، خلاف عادت وہ نرمی سے بولی اور آگے بڑھ گئی۔ آپ ان کپڑوں میں اچھی نہیں لگ رہی ہیں، وہ کہہ کر لب دبا گیا۔ وہ گاڑی کے پاس کھڑی اس کے انتظار میں تھی کہ وہ دروازہ کھولے اور وہ اندر بیٹھے۔ اس کی آواز پر اپنی سوچوں سے نکلتی ٹھٹک کر اسے دیکھنے لگی۔ بہزاد کا چہرہ سرخ تھا، نظریں جھکی ہوئی تھیں۔ ہانیہ کی سبز آنکھوں میں غصہ امٹ آیا۔ میں نے تمہاری رائے مانگی باڈی گارڈ؟ وہ غصے سے اس کے سامنے کھڑی ہوئی اور گرا کر بولی۔ وہ لب بھینچ گیا۔ میں نے تم سے پوچھا کہ میں اچھی لگ رہی ہوں یا بری؟ ہانیہ کو یہ اپنی انسلٹ لگی جس پہ وہ اس کے کالر کو پکڑتی جھٹکا دے کر بولی، میں صرف یہ کہنا چاہتا ہوں کہ اس کی جگہ آپ کوئی اچھے پردے والے کپڑے پہنیں جس سے آپ کا حسن چھپ جائے، جو آپ کے ہمسفر کی امانت ہے، اور اچھی لڑکیاں پردے میں ہی حسین لگتی ہیں۔ اس کے غصے سے متاثر ہوئے بنا اس نے اپنی بات مکمل کی۔ وہ لفظ امانت پر سن ہو گئی تھی۔ آج سے تم میری امانت ہو، ایک بھاری سرگوشی نما آواز ہانیہ کو کپ کپانے پر مجبور کر گئی۔ اس نے بے ساختہ آس پاس نظریں دوڑائیں۔ دور دور تک کوئی نہیں تھا، صرف گارڈز جو کنا کھڑے تھے اور سامنے اس کا محافظ موجود تھا۔ سنہری مدھم روشنی میں وہ نظریں اٹھا کر اس کی کالی آنکھوں میں دیکھنے لگی۔ اس کے ماتھے پر اچانک پسینے کے قطرے نمودار ہونے پر وہ الجھا کھڑا تھا۔ آپ ٹھیک ہیں میڈم؟ بہزاد نے فکر مندی سے پوچھا۔ ایک پل کو ہانیہ نے آنکھیں بند کیں اور اپنے اعصاب کو قابو کرنے لگی۔ اس ایک پل میں اسے آنکھیں بند کرتے دیکھ کر بہزاد کا دل دھڑکنا بھول گیا۔ اس کی گھنی سیاہ پلکیں جب رخساروں پر گر کر پھر اوپر اٹھیں تو اس کے دل کی حالت غیر کر گئی۔ ہانیہ کا ہاتھ ابھی بھی بہزاد کے کالر پر تھا اور وہ اب سبز آنکھوں میں سرخ ڈورے لیے اسے دیکھنے لگی۔ میں کسی کی امانت نہیں، انڈرسٹینڈ باڈی گارڈ؟ ہائی ہیل پہننے کی وجہ سے وہ اس کے 6 فٹ سے بھی نکلتے قد کے مالک بہزاد کی تھوڑی تک آ رہی تھی۔ اس کے یکدم قریب آ کر اس کی آنکھوں میں دیکھتی وہ سپاٹ لہجے میں کہتی اسے سن کر گئی۔ اس کے نازک سراپے سے اٹھتی مہنگے پرفیوم کی خوشبو اس کی ناک سے ٹکرا رہی تھی۔ اس کی پھولی سانسیں جب بہزاد نے اپنے چہرے پر محسوس کی تو اس کی ہمت اور جرأت پر ششدر رہ گیا۔ یہی حال ہانیہ خان کا تھا۔ وہ اس کے بری کہنے پر ششدر ہو کر بھڑک اٹھی تھی، پر اس کے اتنا کچھ کہنے کے باوجود اس کے پاس ہونے پر اس کی دھڑکنیں بے ترتیب ہو گئی تھیں۔ میں نے یہ شرٹ تمہیں اس لیے پہنائی ہے کہ تم اپنی اوقات نہ بھولو، جو تم اب اکثر بھولنے لگے ہو، وہ کہہ کر نخوت سے سر جھٹکتی خود ہی گاڑی کا دروازہ کھول کر اندر بیٹھ گئی، جبکہ بہزاد نے ایک گہرا سانس فضا کے سپرد کیا اور اپنی دھڑکنوں کو سنبھالتے ہوئے ڈرائیونگ سیٹ پر آیا۔ کراچی کے مشہور کلب المون، جہاں ہانیہ خان نے 1 ماہ بعد اپنی آزادی کے جشن میں پارٹی آرگنائز کروائی تھی، اس کے پارکنگ ایریا میں گاڑی رکتے ہی وہ باہر نکلا۔ آس پاس بہت سی گاڑیاں رک رہی تھیں اور ان میں سے کپلز، دوست، لڑکے لڑکیاں نکلتی ہنستی مسکراتی اندر بڑھ گئی تھیں۔ بہزاد نے ماحول پر افسوسناک نظر ڈالتے ہوئے اپنی میڈم کے لیے دروازہ کھولا اور خود کنارے پر کھڑا رہا۔ ہانیہ ایک ہاتھ سے میکسی سنبھالتی دوسرا ہاتھ بہزاد کی طرف بڑھا گئی۔ اس نے ایک خاموش نظر اس کے چہرے پر ڈالی اور اس کا نرم روئی جیسا ہاتھ اپنے مضبوط ہاتھ میں لے کر اسے باہر نکالا۔ آ گئے اوقات پر؟ وہ مسکراتی ہوئی بہزاد کو دیکھنے لگی۔ اس نے سمجھتے سر کو خم دیا۔ آپ بھول رہی ہیں اپنی اوقات، اس کے دماغ نے کہا تو وہ ہونٹ بھینچ گیا اور دروازہ بند کر کے اس کے پیچھے آیا۔ کلب کا ماحول بالکل ویسا ہی تھا جیسا اس نے فلموں میں دیکھا تھا۔ تیز رنگین لائٹیں، تیز میوزک، ڈانس فلور پر کپلز ڈانس کرتے مدہوش وجود، ہر طرف کے مشروبات کی سرونگ کرتے ویٹرز اور کاؤنٹر پر قہقہا لگاتی چپک چپک کر سیلفیاں
सेल्फियाँ लेती लड़कियाँ और उनके साथ खड़े उन्हें सराहते हुए लड़के। बहजाद ने मुलाजमा की तरफ से आज रात के लिए दिया गया ब्लैक जैकेट अंदर आने से पहले पहन लिया ताकि उसकी शर्ट पर लिखा लेबल छुप जाए। अब वो अपनी मैडम को लड़कियों से मिलते देख रहा था और उनसे तारीफ़ें बटोरते सुन रहा था। जहाँ वो खिलखिलाती उसकी दिल की दुनिया में उधम मचा रही थी, वहीं उसका नाजुक होशरुबा सरापा आसपास मौजूद लड़कों की तेज़ नज़रों के हिसार में था। बहजाद बमुश्किल खुद पर काबू कर रहा था। उसका दिल कर रहा था अभी जाए और हानिया को खींच कर और हानिया को दो खींच कर लगाए कि होश में आओ और लोगों की नज़रों को पहचानो, पर वो गार्ड था, मजबूर था। हाय, हाथ में सॉफ्ट ड्रिंक का ग्लास लेकर तानिया उसके पास आई और उसे कुछ भी समझने का मौका दिए बगैर उसके गले से लगने की कोशिश करने लगी। बहजाद ने बर्क रफ्तारी से अपना हाथ सामने करते उसकी कोशिश नाकाम कर दी। सड़ू गार्ड, वो बिलबिलाकर अपनी नाकामी पर पीछे हुई, जबकि इस सब को देखते हुए काउंटर पर खड़े उसके दोस्तों ने एक जानदार कहकहा लगाया, क्या तुम मेरे पास जॉब करोगे? मैं तुम्हें हानिया खान से डबल सैलरी दूंगी। वो अपने बाल पीछे झटकती एक साइड पर कर गई और अब उसके सामने मासूम बच्ची की तरह आंखें पटपटाने लगी। वो उसे जॉब की पेशकश कर रही थी। बहजाद ने बेबसी से नज़रें अपनी मैडम की तरफ उठाईं। वो अपने दूसरे दोस्तों के साथ बातों में मगन थी। मैं हराम नहीं खाता, वो उसकी आंखों में देखता कहकर वहाँ से जाने लगा कि वो अचानक ही उसके सामने आई और उसके सीने का हिस्सा बन गई। ये सब इस सोसाइटी में आम सी बातें थी, पर बहजाद को भड़का गई। बहजाद ने गुस्से से उसे बाजू से पकड़कर खुद से अलग किया। मैडम अपनी हद में रहें। वो उसे अलग करता सर्द आवाज़ में बोला, मेरी हद बहुत वसी है जिसमें तुम भी आ सकते हो। वो शरारत से मुस्कुराती अपनी बाहों का घेरा बनाकर उसे दिखाने लगी। बहजाद दांत पीस कर रह गया। ये वसी हद कहीं और जाकर पुर करें, मुझसे ऐसी कोई उम्मीद न रखें। उसने कोफ्त से उसकी अदाओं को देखा। बहजाद ने फिर से काउंटर की तरफ देखा, जहाँ से हानिया अब अपने दोस्तों के साथ वहाँ दूसरी तरफ मौजूद सोफ़ों की तरफ जा रही थी। उसके हाथ में ग्लास देखकर बहजाद ने आंखें सिकुड़ी। कहीं ड्रिंक तो नहीं कर रही? पर नहीं, वो सॉफ्ट ड्रिंक का ग्लास था। उसने शुक्र का सांस खारिज किया। मुझे कह रहा था कि आप अच्छी नहीं लग रही। ऐसे कपड़े पहनने वाली लड़कियां बुरी होती हैं। और खुद सामने शो पीस खड़ा करके एंजॉय कर रहा है नज़ारे। वो चोर नज़रों से बहजाद को तानिया से बातें करते देखकर जल कर सोचने लगी, वो क्यों मेरे बॉडीगार्ड के पीछे पड़ गई है। सॉफ्ट ड्रिंक का घूंट भरकर उसने सोचा और बेदहानी में ही अपनी दोस्तों की बातों पर सर हिलाने लगी। मैं तुम्हें बहुत पैसे दूंगी, मेरे गार्ड बन जाओ। तानिया मुस्कुराती नज़र बहजाद के ज़ब्त से सुर्ख चेहरे पर डालकर कहने लगी, सॉरी, ये ऑफ़र आप सामने बैठे चूसे आम की गुठली को कर सकती हैं। उसने पहले ही कहा था कि ऐसी कोई जॉब हो तो उसे कहा जाए। मैं अपनी जॉब से खुश हूँ। वो मुस्कुरा कर कहता उसे सैम की तरफ इशारा करके कहने लगा और सैम दोनों की बेचैन हालत पर नज़र डालता मायने खेजी से मुस्कुरा दिया। दाल में कुछ काला है। वो हानिया के सुर्ख आँख बगोला चेहरे को देखते बुड़बुड़ाया और मोबाइल लेकर अपने दोस्त हादी को कॉल करने के लिए साइट पर चला गया, जिसे उसने इनवाइट तो किया था पर वो अभी तक पहुंचा नहीं था। हे बडी, यार कहाँ हो? हादी के कॉल पिक करने पर वो क्लब से बाहर निकलता बोला, बस पहुंच रहा हूँ, बस कुछ लेट हो गया था। तुम बताओ हानिया के बारे में, उसका मूड कैसा है? उसकी बात पर वो मुस्कुरा उठा। जेलस हो रही है, वो भी अपने गार्ड को तानिया से बातें करते देखकर। यार क्या ही मज़ा आ रहा है। देखो तो उस नक चिड़ी की ऐसी हालत है कि चेहरा सुर्ख हो गया है। हाँ हाँ हाँ, सैम कहकहा लगाकर बोला तो हादी ठिठका। व्हाट रबिश, वो क्यों गार्ड की बातें करने से जेलस होगी? आर यू क्रेजी? वो हैरान हुआ था और उसके दिमाग में वो वाक़या घूमा जब वो उसे पार्किंग एरिया में उस गार्ड को हाथ पकड़ने का कह रही थी। आ जाओ फिर मालूम होगा, सैम ने कहकर कॉल मुनक़ते की और दूसरी तरफ हादी ज़ब्त से मुट्ठियाँ भींच गया। तो यह है तुम्हारी औकात, मुझे इग्नोर करके तुम उस 2 टके के गार्ड से चोंच लड़ा रही हो। हानिया खान, बहुत महंगा पड़ेगा ये तुम्हें। उसने बेड से कोट उठाया और पहनकर पार्टी के लिए रवाना हो गया कि खुद भी तो देखे उस मलका और गार्ड की लव स्टोरी। बहजाद उसे मुंह बसोड़ता छोड़कर हानिया के पीछे खड़ा हो गया और दोनों हाथ मजबूत चौड़े सीने पर बांध लिए। वाओ हनी, तुम्हारी तरह तुम्हारे बॉडीगार्ड जैसा पूरी पार्टी में कोई नहीं। इसे कहो ना मेरे साथ डांस करे।
سونیا نے جھک کر اس کے کان میں کہا تو ہانیہ نے دانت پیسے، تم خود کہو۔ وہ ناک چڑھاتی ناگواری سے بولی، جبکہ اس کے روکھے لہجے پر سونیا نے حیرت سے دیکھا اور مایوسی سے خاموش ہو کر رہ گئی۔ کیا باتیں کر رہے تھے تم مجھ سے؟ وہ اٹھ کر جب کاؤنٹر پر آئی تو اس کے پیچھے بہزاد بھی آیا، تبھی وہ ہتھیلیاں ٹکا کر اس کی طرف جھکتے اس سے مخاطب ہوئی۔ بہزاد نے اس کی آنکھوں میں دیکھا اور وہاں جالسی کے رنگ دیکھ کر حیران بلکہ اسے جھٹکا لگا۔ وہ سمجھ نہ سکا کہ وہ اس سے کیوں جالس ہو رہی تھی، لیکن پھر بھی مسکرا کر بولا، پرسنل تھی۔ اس کی آنکھوں میں شرارت تھی اور لہجے میں سنجیدگی۔ ہانیہ کو حیرت کا جھٹکا لگا اس کے جواب پر۔ کون سی پرسنل، مجھے بتاؤ۔ وہ گلاس کاؤنٹر پر پٹک کر اس کے پاس آئی اور اس کی آنکھوں میں دیکھتی پوچھنے لگی، میڈم یہ میری پرسنل باتیں ہیں تو مطلب پرسنل ہیں، آپ کو اس بارے میں نہیں پوچھنا چاہیے۔ کیا میں نے آپ سے پوچھا کہ آپ کی اپنے انکل کے بیٹے ہادی سے منگنی ہو گئی ہے؟ وہ مسکراتا ہوا اس کی سرخ غصے بھری آنکھوں میں دیکھتا پوچھنے لگا تو اس نے سر ہلاتے گلاس سے گھونٹ بھرا۔ وہ کچھ دیر سوچتی، یہاں وہاں نظریں پھیرتی اس کی طرف رخ کر کے بولی، ہاں ہوئی تھی بچپن میں، پر میں اسے پسند نہیں کرتی۔ وہ تلخ ہوئی اور جان بھی نہ پائی کہ وہ کیوں اسے صفائی دے رہی تھی، حالانکہ وہ کوئی اہمیت نہیں رکھتا تھا۔ اب تم بتاؤ، کیا کہا اس لومڑی نے؟ وہ اس سے بے چین ہو کر پوچھنے لگی۔ بہزاد نے لب بھینچ کر دیکھا اور پھر اسے نظر انداز کر دیا۔ بتاؤ، میں نے بتا دیا ہے۔ وہ ضدی لہجے میں اس کی جیکٹ کو کھینچتے ہوئے بولی، پرسنل ہے۔ وہ کہہ کر اسے دیکھنے سے کترا رہا تھا۔ تو میری بھی یہ پرسنل بات تھی، تم نے پوچھا، میں نے بتا دیا۔ اب تم یہ پرسنل بیچ میں سے ہٹاؤ اور مجھے بتا کر پھر واپس رکھ دو۔ شاباش، یہ میرا آرڈر ہے۔ وہ اس کے پھر پرسنل کہنے پر بل کھاتی وہ مشکل غصہ ضبط کرتی اسے پچکارتے ہوئے بولی، آپ ضد کیوں کر رہی ہیں؟ اس بے وقت باڈی گارڈ کی پرسنل باتیں جان کر کیا کریں گی آپ؟ وہ اپنی جیکٹ پر رکھے اس کے ہاتھ کو ہٹاتے ہوئے بولا۔ ہانیہ نے اس کے مضبوط ہاتھ میں اپنے ہاتھ کو دیکھا۔ اسے یاد آیا وہ لمحہ جب تانیہ اس کے سینے سے چپکی ہوئی تھی اور اس نے یہی ہاتھ اس کے بازو پر رکھا ہوا تھا۔ ہانیہ نے مسکراتے ہوئے بہزاد کے ہاتھ کی پشت پر اپنے ناخن گاڑ دیے اور تمسخر بڑی نظروں سے اسے دیکھنے لگی۔ دونوں کو اپنی کیفیت سمجھ نہیں آ رہی تھی۔ وہ اس کے ہاتھ پر اپنے ناخنوں کا دباؤ بڑھا رہی تھی اور وہ خاموش کھڑا آس پاس دیکھتے ہوئے پھر اس کی آنکھوں میں دیکھنے لگا۔ اگر تم نے نہیں بتایا کہ وہ لومڑی کیا کہہ رہی تھی تو میں تمہارے ہاتھ کی پشت ادھیڑ کر رکھ دوں گی۔ وہ اس ڈیٹ پر اثر ہوتا نہ دیکھ کر بولی تو بہزاد کندھے اچکا گیا۔ ادھیڑ دو؟ بتانے والا تو میں ہوں نہیں، میں اپنی پرسنل باتیں کسی سے شیئر نہیں کرتا۔ اس نے مسکرا کر اپنا انگوٹھا اس کے نازک ہاتھ کی پشت پر پھیرا۔ ہانیہ کے ہاتھ پر اس کے لمس سے کرنٹ سا دوڑ گیا اور اس نے جھٹکے سے اس کے ہاتھ کو چھوڑا، بلکہ اپنی بے وقوفی پر شرمندہ ہوتی کچھ دور بھی ہو گئی۔ وہ بمشکل اپنے تنفس کو بحال کر رہی تھی، گھبراہٹ میں اپنے قریب کاؤنٹر پر رکھا گلاس بغیر اس کی اسمیل اور ذائقے پر دھیان دیے لبوں سے لگا گئی۔ اس کے سارے حواس ہی کام کرنا چھوڑ گئے تھے۔ وہ گلاس خالی کر کے کاؤنٹر پر پٹکتی اس کی طرف پشت کر کے اب سامنے ڈانس فلور کی طرف دیکھ رہی تھی۔ ہنی، لہجے میں محبت سمو کر ہادی نے اسے پکارا تو دونوں نے بیک وقت مڑ کر اسے دیکھا۔ مجھے انوائٹ کرنا تو تم بھول ہی گئی۔ وہ چہرے پر مسکراہٹ سجائے اس کے دوستوں کے ساتھ شکوہ کرتا اس کی طرف آیا۔ ہانیہ اپنے مسکراتے دوستوں کو دیکھ کر اس کے لہجے پر اسے ٹوک بھی نہیں سکتی تھی۔ ہاں سچ میں بھول گئی تھی۔ اس کے پاس آنے پر وہ مسکرا کر بولی تو ہادی نے ایک غصے بھری نظر پاس کھڑے بہزاد پر ڈالی۔ کم آن گائز، کیوں بچوں کی طرح یہاں کھڑے ہو؟ چلو اور ڈانس کرو، اتنا زبردست میوزک چل رہا ہے۔ سیم کے ساتھ سونیا جھومتی ہوئی ان کے پاس آ کر منہ بناتی بولی تو سب ہنس پڑے۔ میرے ساتھ ڈانس کرو گے باڈی گارڈ؟ تانیہ نے اپنا ہاتھ بہزاد کی جانب بڑھایا، جس پر ہانیہ نے بہزاد کے چہرے کو دیکھا۔ بہزاد نے ناگواری سے انکار کرنا چاہا، مگر ہادی بیچ میں بول اٹھا، کیوں نہیں کرے گا ڈانس؟ ضرور کرے گا، یہ بھی ہماری طرح جوان ہے، اس کا بھی دل کر رہا ہوگا رومانٹک ماحول میں رومانٹک ساتھی کے ساتھ ڈانس کرنے کا۔ کیوں ہنی ڈارلنگ؟ اس نے کمینگی سے بھرپور مسکراہٹ چہرے پر سجاتے ہوئے ہانیہ کی رائے لی، جس پر وہ مسکراتی ہوئی سر ہلا گئی۔ بہزاد لب بھینچ گیا۔ سوری، میں یہاں باڈی گارڈ ہوں، کوئی گیسٹ نہیں، نہ ہی میری ایسی کوئی خواہش ہے رومانٹک ہونے کی، معذرت، مجھے اپنی جاب کرنے دیں۔ وہ روکھے لہجے میں کہتا تانیہ کے ہاتھ کو نظر انداز کر گیا، جس کے باعث وہ اپنا سا منہ لے کر رہ گئی۔ یہ کیا بات ہوئی بھلا؟ تمہارا دل نہیں کرتا تو اس کا ہی دل رکھ لو ہنی ڈارلنگ، شاید یہ تمہارے آرڈرز پر عمل کرے گا۔ تم اپنی دوست کی دلی کیفیت سمجھو۔ ہادی ہانیہ کے تاثرات
जांचते हुए बोला तो उसने बहजाद को देखा। जाओ तुम, मैं यहीं हूँ, वह सर्द लहजे में उससे बोली, पर उसके अंदर शोले भड़क उठे थे। पता नहीं क्या कैफियत थी कि ना उसे किसी के साथ डांस करते देखना चाहती थी, ना ही उसे अपनी औकात भुला देना चाहती थी। अजब सी एक चिढ़ थी या कुछ और भी जो उसे पहले दिन से देखकर पैदा हुई थी। सॉरी, बहजाद फिर भी माजरत कर गया। इस मैडम और गार्ड के तमाशे को देखते हुए सैम और हादी ने एक दूसरे को देखा। शायद हमारी हनी ही राजी नहीं कि उसका बॉडीगार्ड किसी के साथ डांस करे। हाँ हाँ हाँ, हादी ने कहते हुए कहा लगाया, जिसका साथ सैम ने भी दिया। हानिया ने खूनख्वार नज़रों से बहजाद को देखा। अभी तो पर्सनल बातें हो रही थी दोनों के बीच, और अब ये नखरे जा क्यों नहीं रहा। वो दांत पीसती आगे बढ़ी और बहजाद के हाथ को पकड़कर तानिया के हाथ में दे दिया। जाओ, वो चिल्लाकर बोली, जिस पर बहजाद ने उस जज्बाती मैडम को अफसोस से देखा। जवान लड़कों की चाल को जो उन लड़कों की चाल को समझ नहीं पा रही थी। आओ, तानिया मुस्कुराती हुई उसे लेकर डांस फ्लोर पर आई और उसके गले में अपने बाजू डाले। बहजाद ने गुस्से भरी नज़रों से हानिया को देखा और खामोशी से उसके साथ हल्का हल्का मूव करने लगा। ये लो, ठंडा पियो। हादी ने ड्रिंक का ग्लास उसकी जानिब किया, जिस पर हानिया ने बहजाद से अपनी गुस्से भरी नज़रें हटाकर उसे देखा और बगैर चूं चरा किए एक ही सांस में पूरा ग्लास खाली कर दिया। एज अ फ्रेंड एक बात पूछूं? वो उसके साथ काउंटर से टेक लगाकर खड़ा हुआ। हानिया ने इस बात में सर हिलाया। तुम उस गार्ड को पसंद करने लगी हो क्या? क्योंकि तुमने कहा कि वो निकाह वाला बावेला सिर्फ एक बहाना था। उसने कहते हुए हानिया के चेहरे को देखा, जिस पर नागवारी फैल चुकी थी। तुम भूलने क्यों नहीं देते मुझे उस सब को? गुस्से में कहा था कि एक बहाना है, और मैं क्यों उस गार्ड को पसंद करने लगी? हमारे स्टेटस में ज़मीन आसमान का फ़र्क है, वो मेरा बॉडी गार्ड है। वह गुस्से से बोलकर सामने देखने लगी, जहाँ तानिया उससे करीब तर होने की कोशिश कर रही थी, जबकि उसकी हालत ऐसी हो रही थी जैसे उसे किसी ने तपते सहरा में फेंक दिया हो। उसके वजूद में आग भड़क उठी थी और वह बहुत मुश्किल से जब्त किए खड़ी थी। डांस? हादी ने मुस्कुराकर उसकी तरफ हथेली फैलाई। नो। हानिया मुंह बनाकर इनकार कर गई और ख़ुद को संभालने के लिए काउंटर को पकड़ा। एज अ फ्रेंड, नॉट फियांसे, प्लीज़, वो उसके हाथ को पकड़ता बोला तो वो उंगली थोड़ी पर रखे उसे देखने लगी। सिर्फ दोस्त? हाँ, वो यकीन दहानी करवाने लगी तो हादी ने मुस्कुराते उस पर ड्रिंक का असर होते देखते सर हिलाया। वो उसे लेकर डांस फ्लोर पर आ गया। बहजाद ने हैरत से हानिया को ऊपर आते देखकर तानिया को झटके से खुद से अलग किया। मैडम, वह गुस्सा जब्त करता उसे हादी के साथ देखकर बोला, मगर उसकी आवाज़ म्यूज़िक में ही दब गई और हादी उससे दूर होकर खड़ा हो गया। डार्लिंग, तुम्हें मालूम है तुम आज कितनी खूबसूरत लग रही हो? उसने अपना हाथ हानिया की नाजुक कमर के पीछे ले जाते उंगलियों की सख्त पकड़ में जकड़ा। उसकी मजबूत उंगलियां उसकी नाजुक कमर में चुभी। नशे में झूलती हानिया बिलबिलाकर उससे दूर होने की कोशिश करने लगी, पर वह उसकी कोशिश को नाकाम बनाते हुए ज़बरदस्ती उसके साथ डांस के स्टेप लेने लगा। छोड़ो, वह उसके सीने पर हाथ रखे गुस्से से उसे पीछे करने लगी। तुम फ्रेंड नहीं हो, छोड़ो मुझे, तुम अच्छे नहीं हो। हादी, वो अपने नाजुक बाजू पर उसकी वहशी गिरफ्त महसूस करती चिल्लाई, मगर म्यूज़िक के शोर में उसकी चीख दब गई। हाँ, अब गार्ड के रूप में यार जो मिल गया है, मैं कहाँ तुम्हें अच्छा लगूंगा डार्लिंग। वह उसका बाजू छोड़कर उसकी गर्दन पर उंगलियां फेरता हुआ थोड़ी को उंगलियों में दबोच कर उसका चेहरा ऊपर उठाकर बोला। नो। वो रोने लगी। उसे खुद पर झुकते देखकर उसे पीछे धकेलने की कोशिश में वो बेबस हो गई थी। खुद से करीब होती तानिया को पीछे धक्का देता बहजाद अपने आगे से लोगों को हटाता। अचानक ही उनके सर पर पहुंचा और हादी के मुंह पर एक जोरदार मुक्का जड़ा। हादी डांस फ्लोर से नीचे जा गिरा। मैडम, हादी को अपनी लहू रंग आंखों से घूरते हुए उसने लड़खड़ाती हुई हानिया को थामा। बॉडीगार्ड, लड़खड़ाती ज़बान में पुकारती हानिया उसके सीने में चुप गई और ये सब देखते क्लब में सन्नाटा छा गया। यू बास्टर्ड, तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई मुझ पर हाथ उठाने की? तू रहो मेरी फियांसी से, हादी गुर्रा कर बोलता उसकी जानिब लपका। तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई मैडम के साथ ऐसा वहशी सलूक करने की? वो उससे भी तेज़ आवाज़ में धाड़ा कि सब कांप कर रह गए। हादी ने उसके सीने से लगी रोती हुई हानिया का बाजू देखा, जहाँ उसकी दूध या रंगत पर उसकी उंगलियों के निशान पड़ गए थे। वो मेरी फियांसी है, हादी ने जताया और उसे हानिया से दूर करने के लिए हाथ बढ़ाया ही था कि बहजाद ने दरमियान में ही उसका बाजू पकड़कर झटका दिया। वो बिलबिला कर पीछे हुआ। हानिया कहकहा लगाती बहजाद के गिर्द बाहें डाले मुस्कुरा रही थी।
नो, मैं फियांसी नहीं। उसने नफी में सर हिलाते बहजाद के सीने पर सर रखा। फियांसी होगी तब जब वो होश में होगी और खुद कबूल करेगी। इस वक्त वो सिर्फ मेरी मैडम है, और अब अगर उसकी तरफ एक कदम भी बढ़ाया तो मैं भूल जाऊंगा कि तुम मैडम के कुछ लगते हो या इंसान भी हो। वो सुर्ख आंखों से जख्मी शेर बना धाड़ता हुआ हानिया को अपनी जैकेट पहनाकर डांस फ्लोर से नीचे उतर आया। हाथी क्या किसी में भी हिम्मत ना हुई उसकी तरफ कदम बढ़ाने की। उसके जख्मी शेर वाले रूप को देखकर तानिया काटो तो बदन में लहू नहीं की हालत में थी। वो उसके साथ कैसे बिहेव कर रही थी? अगर वो इस रूप में आकर उसे दो लगा देता तो शायद ही वो कभी उठ पाती। बड़ी, वो तो ले गया उसे। हानिया को ले जाते बहजाद को देखते हुए सैम उसके पास आया। हादी ने सुर्ख निगाहों से उसे घूरा। तुम्हारे पास जमशेद का कांटेक्ट नंबर है? उसने पूछा तो उसे अपने ग्रुप का वो बिगड़ा गुंडा याद आया। हाँ है। उसने सर हिलाते हुए मुस्कुराकर मोबाइल निकाला और दोनों डांस फ्लोर से नीचे उतर गए। उनके निकलते ही पार्टी फिर अपने अरूज पर पहुंच गई जैसे कुछ हुआ ही ना हो। ये लो। सैम ने कॉल मिलाकर मोबाइल हादी के हवाले किया और हादी ने मुस्कुराते हुए मोबाइल उसके हाथ से लेते नाक से निकलता खून साफ किया। गाड़ी रोको। वो स्टीयरिंग पर हाथ मारती मुसलसल गुस्से में जिद कर रही थी और उसकी 2 टके की जैकेट को वो अपनी हील के नीचे रखे बैठी थी। बहजाद ने एक खामोश नज़र उसके चेहरे पर डाली जहां उसकी थोड़ी पर सुर्ख निशान थे। गुस्से की शदीद लहर उसके दिल दिमाग को जकड़ गई। उसने अचानक ही पाँव ब्रेक पर मारा। हा। हानिया कहकहा लगाती उसके बाजू को थाम गई। वाइल्ड मैन, मैं नहीं गिरने वाली। वो सर उसके बाजू पर रखकर शरारत से बोली। बहजाद लब भींच कर उसे देखने लगा। अब बताओ, तुम उस लोमड़ी से कौन सी पर्सनल बातें कर रहे थे? वो सीधी हो बैठी और उसकी आंखों में देखती गुस्से से बोली। क्यों बताऊं? वो सर लहजे में बोला। हानिया ने मुंह बनाकर उसकी नकल उतारी। बताओ वरना नौकरी से फारिग कर दूंगी बॉडीगार्ड। वो सुर्ख नशीली आंखों से उसकी आंखों में देखती बोली। कर दो। बहजाद ने कंधे उचकाते हुए रात के 2 बजे उस सुनसान सड़क को देखा। मैं उस लोमड़ी को मार दूंगी। वो चिल्लाई तो उसकी आंखों में तबस्सुम खुला। क्यों अचानक? वो उसकी जानिब रुख करके उसकी सब्ज आंखों में देखता पूछने लगा था कि कल तो मैं 2 टके का मुलाजिम था, कोई औकात और अहमियत नहीं थी, फिर आज यूं अचानक क्यों इतनी शिद्दत पसंदी? हानिया खामोशी से उसे देखने लगी और उसकी आंखों में मौजूद लातादाद सवाल पढ़ने लगी। बस अचानक। वो नशे की हालत में उसकी तरफ खिसकती उसके बाजू पर सर रख गई। बहजाद ने एक गहरा सांस लिया। अपना हाथ दिखाओ। उसे कुछ देर पहले की अपनी हरकत याद आई। बहजाद ने मुस्कुराती नज़र उसके सर पर डालकर उसके सामने अपना हाथ किया। हानिया ने पलटकर अपने सामने उसके हाथ की पुश्त की जहां उसके नाखून बुरी तरह चुभते खून की छोटी छोटी बूंदें निकाल चुके थे। तुम सिर्फ मेरे बॉडीगार्ड हो, अंडरस्टैंड? वो उसके जख्म पर उंगली से दबाव देती जताने लगी। आइंदा उस लोमड़ी से बात करोगे? मेरे अलावा किसी की तरफ देखोगे? अब वो उसके जख्मों पर उंगलियां फेरती पूछने लगी। बहजाद का दिल किया वीडियो बना ले और बाद में उस नकचुड़ी के होश में आने पर उसे दिखाए। मैं तो आपको ही देखता हूँ मैडम। वो मुस्कुराती आंखों से बोला। ऐसे नहीं देखो। वो हाथ झटकती बोली। मतलब बस इतनी सी मोहब्बत और एहसास? बहजाद ने उसके जुल्म पर उसे देखा। तो आप बताएं कैसे देखूं? वो चिढ़कर उसे देखने लगा। वरना तन्हाई का जो आलम था, कोई उससे पूछे उसकी अंदरूनी हालत। मुकम्मल तन्हाई थी और उस तन्हाई में खूबसूरत और क़यामत खेज हुस्न की मालिक वो उसके रहमो करम पर थी। बंदा बशर था, बहक सकता था, पर उसने खुद पर, अपने धड़कते दिल पर पहाड़ रख कर खुद को बावर करवाया था कि वो एक मुहाफिज है इस वक्त, और कुछ नहीं। बहजाद ने गाड़ी स्टार्ट की तो हानिया ने उसके हाथ पकड़ लिए। मैंने अभी ऑर्डर नहीं दिया बॉडीगार्ड। नशे में भी वो नखुवत से नाक सुकोड़ कर बोली, जिस पर वो भी हंस पड़ा। तो दे दे मैडम, और घर चलकर आराम करें, आपकी तबीयत ठीक नहीं। वो कहता हुआ फिर से गाड़ी स्टार्ट करने की कोशिश करने लगा। वो खूनख्वार सी उसको गले से पकड़कर उसका रुख अपनी तरफ कर गई। क्या चाहती हैं? जब्त से सुर्ख चेहरे के साथ वो गुस्से से बोला, क्योंकि वो अपने लिए और उसके लिए मुश्किलात का सबब बन रही थी। तुम्हें? हानिया कहकर नजरें झुका गई। साइको? वो बुड़बुड़ा कर रह गया। देखो, तुम मुझे ऐसे देखा करो वाइल्ड मैन। वो सर उठाकर याद आने पर बोली। बहजाद ने जरा सी दिलचस्पी से उसे देखा। हानिया मुस्कुराती हुई नशे के ज़ेरे असर उसके चेहरे के करीब आ गई और अपनी सुर्ख बोझल आंखों से उसकी काली आंखों में बमुश्किल देखती, कभी आंखें झपकाती। मैं ऐसे ही देखता हूँ।
بہزاد نے بیزاری سے کہا، ورنہ قریب آنے پر اس کے جسم سے اٹھتی اس کے پرفیوم کی خوشبو بہزاد کے حواس سلب کر رہی تھی۔ نہیں، تم ایسے نہیں دیکھتے، تم تو غصے، کوفت اور ناپسندیدگی سے دیکھتے ہو۔ ایسے دیکھا کرو مجھے محبت سے۔ وہ اس کے کندھے پر ہاتھ رکھتی مزید اس کی طرف جھکی۔ اس بار بہزاد ٹھٹک گیا اور غصے سے اس کے ارادوں کو دیکھتے اس کے کانپتے گلابی لبوں میں چھپی پیاس کو دیکھنے لگا۔ اس کی آنکھوں میں لہو سا ابل آیا۔ ہوش میں آؤ میڈم۔ وہ اسے کندھے سے پکڑ کر پیچھے سیٹ پر پھینکنے کے سے انداز میں بٹھاتا ہوا دھاڑا، جس سے ہانیہ سہم سی گئی۔ کیا ہوا؟ وہ ڈر کر پوچھنے لگی اور دونوں ہتھیلیوں سے اپنی آنکھیں مسلنے لگی۔ وہ غصے بھری نظر اس کے چہرے پر ڈالتا گاڑی سٹارٹ کرنے لگا۔ اچانک ہی اس سیاہ رات میں کچھ سیاہ پوش لوگوں نے ان کی گاڑی کا راستہ روک کر کسی بھاری چیز سے گاڑی پر اٹیک کیا۔ ٹھا کی آواز پر بہزاد نے ہانیہ کو دیکھا جو منہ پھلائے بیٹھی تھی۔ اس آواز پر حیرت سے گاڑی سے باہر نکل کر دیکھنے کی کوشش کرنے لگی۔ کون ہے باسٹرڈ؟ وہ دھاڑ کر سیٹ بیلٹ کھولنے لگی۔ بہزاد کا دل کیا پہلے تو اس کا گلا دبائے۔ بڑی تیز مارخان بن گئی تھی وہ نشے میں۔ میڈم آپ باہر مت نکلے، میں دیکھتا ہوں۔ اس نے اپنی گن لوڈ کرتے ہوئے ہانیہ کو واپس کھینچ کر سیٹ پر بٹھایا اور خود باہر نکلا۔ ہادی کا ارادہ اسے جان سے مروانے کا نہیں تھا، صرف اسے سبق سکھانے کا تھا۔ صرف یہ بتانا مقصد تھا کہ ہانیہ خان اس کی ہے اور وہ اس کے سامنے کچھ نہیں۔ وہ اسے سیکنڈز میں مسل سکتا ہے، اس لیے اپنی اوقات میں رہے۔ جس طرح اس نے سب کے سامنے اسے مکہ مار کر ڈانس فلور سے گرایا تھا، ویسے ہی وہ اس کی ساری پسلیاں ڈبل کر دینا چاہتا تھا۔ ابے تو ہے بہزاد، منسٹر کی بیٹی کا باڈی گارڈ؟ جمشید اپنے دو ساتھیوں کے ساتھ آگے بڑھتا اس سے پوچھنے لگا۔ ہاں ابے، میں ہی ہوں باڈی گارڈ، وہ بھی اسی کے انداز میں کہتا ان کے مقابل آیا۔ تیری تو مجھے ابے کہتا ہے سالے؟ جمشید ابے سنتا اپنے موٹے ہاتھ کا پنچ بنا کر اس کے منہ پر مارنے ہی والا تھا کہ بہزاد نے اس کا ہاتھ ہوا میں ہی تھام لیا۔ تیری تو مجھے سالے کہا؟ وہ خود اس طرح کی لوفر گردی سے واقف تھا کہ کیسے انہیں سنبھالنا ہے۔ اس کا ایک ہاتھ پکڑتے دوسرا ہاتھ گھما کر اس کے منہ پہ مارا۔ پیچھے سے اس کے ساتھی نے ہاکی گھما کر بہزاد کے سر پر ماری۔ وہ کرا کر پیچھے ہٹا اور پیچھے سر پر اپنا ہاتھ رکھا۔ ہاں ہاں ہاں، باڈی گارڈ ڈر گیا۔ وہ تینوں کہکہا لگا اٹھے۔ بہزاد؟ یہ سب دیکھتی ہانیہ گھبرا کر گاڑی سے باہر نکلی۔ میڈم آپ اندر بیٹھیں، وہ غصے سے بولا، کیونکہ اس کا حلیہ ان شیطانوں کو بہکا سکتا تھا۔ یو باسٹرڈ، تو تم نے گارڈ کو مارا؟ وہ جھولتی لڑکھڑاتی گاڑی کا سہارا لے کر ان کی طرف بڑھنے لگی۔ بہزاد نے قہر بھری نظروں سے اسے دیکھا۔ اس نے ایک ہاتھ پیچھے ٹکایا ہوا تھا اور دوسرے سے گن پکڑی ہوئی تھی جو ان کی نظروں سے اوجھل تھی۔ واہ کیا ماسٹر پیس ہے، واللہ قیامت! جمشید ہانیہ کو ہوس بھری نظروں سے اوپر سے نیچے تک دیکھتا بولا۔ بہزاد کی رگوں میں شعلے بھڑک اٹھے۔ اوکے چل، تو تم مارو نہیں، میں دیکھتی ہوں۔ وہ پیچھے ہوتی بہزاد کی آنکھوں میں غصہ دیکھتی بمشکل اپنی بوجھل آنکھیں کھولتی بولی، تجھے ماسٹر سٹار دکھاؤں سالے؟ کہتے ہوئے بہزاد نے اپنے بھاری ہاتھ کا مکہ جہاں جمشید کے منہ پر مارا تھا وہیں اپنی ایک ٹانگ برق رفتاری سے اپنے سامنے کھڑے لڑکوں کو ماری اور ان کے سنبھلنے سے پہلے ہی ان کے ہاتھ سے ہاکی چھین کر ان پر برسانا شروع کر دی۔ بہزاد کے ساتھ تینوں گتھم گتھا ہوتے لہولہان ہو گئے۔ ہانیہ زور شور سے ہوٹنگ کرتی باڈی گارڈ کے نعرے بلند کر رہی تھی۔ بہزاد نے ان کا برا حال کر دیا۔ بھاگو کمینوں، پاگل ہو گیا یہ! اپنے باس کا حکم ملتے ہی وہ گولی کی سپیڈ سے وہاں سے نکلے تھے۔ اب جمشید خوف زدہ سا بہزاد کے سامنے اکیلا کھڑا تھا۔ کس نے بھیجا ہے؟ اس نے گن پیچھے ہی بیلٹ میں لگا دی تھی کیونکہ وہ جانتا تھا کہ کرائے کے گنڈے ہیں، ان کے لیے اس کے ہاتھ ہی کافی ہیں۔ وہ آگے بڑھا تو جمشید خوف زدہ ہو کر پیچھے بھاگا۔ رک ابے! اس نے جھپٹ کر پیچھے سے اس کے کالر کو کھینچا اور زور سے روڈ پر پٹکا۔ بتاتا ہوں، ہاتھ جوڑتے ہوئے اس نے زمین پر پڑے ہی کہا۔ ہاں بولو ورنہ مار دوں گی۔ وہ پیچھے سے جھولتی ہوئی ہاکی نیچے سے اٹھا کر اس کی ٹانگوں پر برساتی گرنے ہی والی تھی کہ بہزاد نے اسے تھاما۔ بول سالے، کیما بنا دوں گی۔ خود کو زور لگا کر چھڑواتی وہ جمشید کے بڑے سے پیٹ پر ہیل مارتی اس کے اوپر گرنے ہی والی تھی کہ پھر سے بہزاد نے بروقت اسے بازوؤں کا سہارا دیا اور موقع دیکھ کر جمشید کھڑا ہوتا بغیر نام بتائے بھاگ گیا۔ ارے رکو ورنہ کاٹ دوں گی! وہ جمشید کو دھندلی آنکھوں سے بھاگتے دیکھ کر چلاتی ہاتھ پیر مارنے لگی۔ چپ!
उसे भगा कर आप काटने का कह रही हैं? वो गुस्से से बोला। हानिया ने सहम कर उंगली लबों पर रख ली। तुम मुझ पर चिल्लाए वाइल्ड मैन, मैं तुम्हें भी काट दूंगी। लड़खड़ाती जबान में हैरत की ज्यादती से कहती वो उसकी बाहों में झूल गई। बहजाद ने दांत पीस कर उसे अपनी बाहों में उठाया। इतना तो वो जान गया था कि ये गुंडे उसके अंकल के बेटे के ही भेजे हुए थे, तभी तो वो हथियारों के बगैर आए थे सिर्फ उसे सबक सिखाने। वो सोच रहा था कि जैसी उनकी हालत की है वो जाकर जब अपने उस हादी साहब को दिखाएंगे तो फिर उसका क्या हशर होगा। उसे बाहों में उठाकर वो गाड़ी का दरवाज़ा खोलकर अंदर बिठाया और डोर बंद करते खुद गाड़ी की दूसरी तरफ आ गया। ड्राइविंग सीट पर बैठते उसने सीट बेल्ट बांधी, फिर उसकी तरफ झुका। तभी नज़रें उसकी बंद आंखों पर गईं। मुझे औकात में रहने का कहते कहते खुद अपनी हैसियत भूल गई। उसने झुककर उसके कान में सरगोशी की और सीट बेल्ट बांधी। एक हाथ से उसके शाने को पकड़े दूसरे से बड़ी महारत से ड्राइव कर रहा था, जैसे ये उसके लिए बड़ी बात नहीं। उसकी शर्ट पर सफ़ेद हरूफ में लिखे मैट्रिक फेल बॉडीगार्ड सुर्ख रंग में तब्दील हो गया था। खून के मुसलसल कंधे से बहने से वो अपने चकराते सर को संभाले बमुश्किल बैठा था। 3 बजे जब वो खान मेंशन पहुंचे तो सब गार्ड्स अलर्ट खड़े थे। हारिस साहब को लॉन में ही मार्बल की सफ़ेद रविश पर इस तरह भी हालत में यहाँ से वहाँ टहलते देखकर वो कुछ शर्मिंदा हुआ। क्या होता अगर वो उसके कहने पर गाड़ी ना रोकता? कहाँ थे इतनी देर? हादी की कब से कॉल आ चुकी है कि तुम उसे लेकर 2 बजे ही निकल चुके हो। बहजाद की गाड़ी को अंदर दाखिल होते देखकर उसके गाड़ी से निकलते ही वो धाड़े, मगर उसकी हालत देखकर वो ठिठक गए। ये क्या हुआ तुम्हें? और हानिया कहाँ है? कैसी है? वो घबरा उठे। गाड़ी का डोर खोल कर अंदर सोई अपनी बेटी को ठीक ठाक देखकर उन्होंने सुकून का सांस दिया। इसने ड्रिंक की है? हारिस साहब ने जब उसे बाहर निकाला तो उसके मुंह से आती ड्रिंक की स्मेल पर वो हैरत से बहजाद को देखने लगे। नहीं सर, मैडम ने नहीं पी, वो उनकी नफ़ी करता बोला। तो किसने पिलाई उसे? वह मुश्किल खुद पर जब्त करते पूछने लगे। सर, मैडम तो सॉफ्ट ड्रिंक पी रही थी, और जब उन्होंने मुझे ज़बरदस्ती अपनी फ्रेंड के साथ डांस करने के लिए भेजा तो हादी साहब थे उनके पास। शायद उन्होंने मैडम को पिलाई सॉफ्ट ड्रिंक कहकर। बहजाद कहकर जेब से रुमाल निकालता अपनी गर्दन साफ करने लगा। उसने तुम्हें कहा जाओ डांस करो दोस्त के साथ और तुम चले गए। तुम उसके बॉडीगार्ड हो या दोस्त? वो गुस्से से धारते उसकी बेवकूफ़ी पर और हादी की हरकत पर उनकी रगें तन गई। सर, आप जानते हैं मैडम की ज़िद को। वो सर झुकाए मुअद्दब सा बोला। तुम उसकी ज़िद पूरी करने के लिए नहीं हो लड़के, उसके लिए उसका बाप अभी जिंदा है। तुम उसके बॉडीगार्ड हो, वो काम अंजाम दो जो तुम्हारा है, मेरी जगह लेने की कोशिश मत करो। ये सब कैसे हुआ? बरहमी से कहते उसकी हालत की बाबत दरियाफ्त किया। अटैक हुआ था सर गाड़ी पे, शायद मैडम को अगवा करने आए थे कुछ लोग। हारिस साहब चौंक गए। तुमने उन्हें देखा? कौन थे? वो बेचैनी से पूछने लगे। उनका गद्दार ड्राइवर भी उन्हें मिल गया था, पर उसका बयान था कि वो डर से भागा था। उस अटैक में उसका कोई हाथ नहीं था, ना ही वो उन आदमियों को जानता था। पुलिस की सख्ती पर भी उसका बयान ना बदला, और जिन्होंने अचानक हारिस साहब पर अटैक किया था वो ऐसे गायब हुए थे जैसे वो इस दुनिया की रहने वाली मखलूक ही ना हो। नहीं सर, वो निकाब पोश थे और तादाद में 5 थे। बहजाद ने कहकर गाड़ी की तरफ इशारा किया जिस पर बुलेट प्रूफ होने की वजह से गोलियों के सिर्फ हल्के हल्के निशान थे। ओह! हारिस साहब का दिल दहल गया। उन्होंने मशकूर निगाहों से बहजाद को देखा। एक बार फिर तुमने मुझ पर एहसान किया, फिर से मेरी ज़िंदगी बचाकर। आगे बढ़ते उन्होंने बहजाद के शाने पर हाथ रखा। वो मुस्कुरा दिया। सर, ये एहसान नहीं, मेरा फ़र्ज़ था। मध्यम से मुस्कुराहट के साथ वो बोला तो अपनी बेटी को देखते हारिस साहब सर हिला गए। अब्दुल्ला, डॉक्टर को बुलवाओ जल्दी और इसका अच्छे से ट्रीटमेंट करवाओ। वो हुक्म देते अंदर चले गए तो अब्दुल्ला ने मोबाइल निकाल कर डॉक्टर को कॉल मिलाई। दूसरे गार्ड को गाड़ी ले जाने के लिए कहा और बहजाद को लेकर उसके क्वार्टर में आ गया। कुछ ही देर में डॉक्टर के पहुंचने पर हारिस साहब की निगरानी में बहजाद का ट्रीटमेंट हुआ। अंकल, आपको उस गार्ड पर यकीन है, मुझ पर नहीं? हादी बिगड़ कर खड़ा हुआ। हारिस साहब ने गुस्से से उसे देखा। हारिस साहब ने सुबह ही फवाद साहब और हादी को बुलाया था और उनके सामने उसके करतूत रखकर गुस्से से उसकी गलीज हरकत की वजह पूछी तो वो भड़क उठा। उसे ये अंदाज़ा नहीं था कि वो कमीना गार्ड ये सब बता देगा या उसे शक भी हुआ होगा, क्योंकि उसने तो बहुत छुप कर उसकी नज़रों से बचकर हानिया को ग्लास थमाया था। फिर कैसे उसने देख लिया? हाँ, है यकीन उस पर, क्योंकि वो मुझसे झूठ नहीं बोलता, सब कुछ सच बताता है। और इस वक्त तुम्हारा लहजा, तुम्हारा भड़कना कह रहा है कि तुमने ये नीच हरकत की है। उन्होंने दरुस्तगी से कहा, जिस पर हादी मुंह खोले उन्हें देखने लगा। उसने ये नहीं बताया कि कैसे वो हानिया की दोस्त के साथ डांस फ्लोर पर एंजॉय कर रहा था और वो अकेली क्लब में खड़ी थी। अब की बार फवाद साहब ने चौंक कर हारिस साहब की तरफ देखा।
وہ اس لیے کچھ نہیں کہہ رہے تھے کیونکہ انہیں اپنے بیٹے سے یہی توقع تھی۔ میں نے کہا ہے کہ اس نے مجھ سے کچھ نہیں چھپایا، یہ بھی کہ کیسے تم اس کے ساتھ حیوانوں والا بیہیو کر رہے تھے، اسے پلانے کے بعد، اور جان بوجھ کر ہانیہ کی دوست کے ساتھ اسے فلور پر بھیجا کہ اپنا بدلہ لے سکو۔ کہتے ہوئے جب انہیں پھر سے اپنی بیٹی کی حالت یاد آئی تو ان کی رگیں تن گئیں۔ چٹاک! فواد صاحب نے اپنے بیٹے کے منہ پر تھپڑ مارا۔ ڈیڈ! وہ ہونکوں کی طرح اپنے باپ کو دیکھنے لگا۔ چپ رہو بدذات، کیا گھٹیا حرکت کی ہے تم نے؟ وہ اس پر دھاڑے۔ اس کی طرف کوئی آنکھیں اٹھائے تو میں اس کی آنکھیں نوچ لوں، اور اس نے اس کے ساتھ جنگلیوں والا سلوک کیا ہے، صرف اپنی انا کی تسکین کے لیے۔ حارث صاحب ہادی کا جھکا سر دیکھ کر گھرا کر بولے، سوری انکل، مجھ سے پتہ نہیں کیسے یہ سب ہو گیا۔ میں نے جب دونوں کو ایک دوسرے کے قریب دیکھا تو بے ساختہ ایسا کر بیٹھا۔ سب مجھے وہاں کال کر کے پوچھ رہے تھے کہ ہانیہ اور اس کے گارڈ کا آپس میں کچھ چکر چل رہا ہے کیا؟ آپ بتائیں میں یہ سب کیسے سنتا؟ میں جب وہاں پہنچا تو حقیقت میں ہی ہانیہ اور وہ لڑکا ایک دوسرے کے بے انتہا نزدیک تھے۔ مجھے خود ان کی پوزیشن کا احساس ہوا تو شرمندگی سے ڈوب گیا۔ ہادی کی بات پر وہاں سناٹا چھا گیا۔ فواد چوہان نے غیظ و غضب سے بیٹے کو دیکھا۔ شٹ اپ گھٹیا انسان! اپنے کمرے میں سوئی ہانیہ تیز آوازوں کے شور پر کسمسائی اور اپنی آنکھیں مسلتی اٹھ بیٹھی۔ اس کا سر بہت بھاری ہو رہا تھا۔ رات کے دھندلے سے واقعات اس کے ذہن میں انگڑائی لے کر بیدار ہوئے۔ وہ اپنی جیلسی یاد کر کے حیران ہوئی۔ کیسے اسے تانیہ سے باتیں کرتا دیکھ کر اس کی اندرونی حالت غیر ہوئی تھی، جیسے وہ اس کا باڈی گارڈ اسے چھین لے گی، اور پھر جب وہ اس کے پاس آیا تو اس سے تانیہ کی گئی باتیں پوچھنے پر بہزاد کا پرسنل کہہ کر اسے سلگانا اور ہانیہ کا اس پر ناخنوں سے حملہ کرنا۔ کیا تھا وہ سب؟ جب تانیہ نے اسے ڈانس کے لیے آفر کی اور وہ جل بھن گئی، پھر زبردستی غصے سے اسے اس کے ساتھ بھیج کر خود خون کے گھونٹ پیتی اپنے اندر اٹھتے شعلوں کو ٹھنڈا کرنے کی غرض سے قریب رکھا گلاس بے دہانی میں منہ سے لگا گئی۔ اوہ مائی گاڈ! یہ سب کیا تھا؟ وہ اپنا سر پکڑ کر بیٹھ گئی۔ اس کے دماغ میں ہادی کی جنگلی حرکتیں دھندلی سی تازہ ہوئیں تو وہ غصے سے اٹھ کھڑی ہوئی اور اپنے بازو کو دیکھا جہاں موجود نشانات اب نیلے پڑ چکے تھے۔ وہ چلتی ہوئی آئینے کے سامنے آئی، اپنا جبڑا دیکھنے لگی۔ وہاں بھی انگلیوں کے نشان تھے پر بازو سے کم۔ ہانیہ کا خون کھول اٹھا۔ وارڈروب سے ڈریس نکال کر وہ باتھ روم میں بند ہو گئی۔ کچھ دیر بعد فریش ہو کر باہر نکلی تو ساتھ والے اپنے ڈیڈ کے کمرے سے ہادی کی آواز پر ٹھٹکی۔ مٹھیاں بھینچ کر سلیپرز میں پاؤں پھنسا کر وہ کمرے سے باہر شٹ اپ گھٹیا انسان! دھاڑ سے دروازہ کھولتی، اس کے نیچ الزامات سنتی وہ اندر داخل ہوئی۔ ہادی اسے اچانک سامنے دیکھ کر گھبرا گیا۔ ڈیڈ، اس جنگلی نے میری ڈرنک میں شراب ملا کر پلا دی اور مجھے کہا سافٹ ڈرنک ہے، آؤ دوست بن کر ڈانس کرتے ہیں۔ پھر ڈیڈ، اس نے مجھ سے یہ حیوانوں والا سلوک کیا۔ اگر باڈی گارڈ وقت پر نہ پہنچتا تو یہ پتہ نہیں میرا کیا حال کرتا۔ وہ روتی ہوئی اپنے بازو اور جبڑا دکھاتی حارث صاحب کے گلے لگ گئی۔ حارث صاحب نے خون آشام نظروں سے فواد کو دیکھتے ہادی کو گھورا، جو غصے بھری نظروں سے ہانیہ کو دیکھ رہا تھا۔ فواد صاحب نے کھینچ کر اس کے منہ پر پھر تھپڑ برسائے، جبکہ وہ خاموش سر جھکائے کھڑا رہا۔ دفع کر تو اسے میری نظروں سے فواد، ورنہ میں بھول جاؤں گا کہ یہ کون ہے۔ اپنی بیٹی کی پشت تھپکتے ہوئے انہوں نے کہا تو فواد صاحب نے ہادی کو اپنی شکل دفع کرنے کا کہا۔ میں چلا جاؤں گا ڈیڈ، مگر پہلے آپ اس گارڈ سے تو پوچھیں، جب اس کی ڈیوٹی ہانیہ کی سیفٹی کی تھی تو وہ کیوں اسے چھوڑ کر گیا؟ وہاں اپنے نفس کی خواہش کے لیے؟ ہادی جانے کی بجائے غصے سے سوال کرنے لگا۔ یو شٹ اپ ہادی! وہ خود نہیں گیا تھا، ہم نے اسے فورس کیا تھا، تانیہ کی خواہش پر اس کے ساتھ ڈانس کرنے کے لیے۔ اس نے کہا کہ وہ ڈیوٹی کرنے آیا ہے، نہ کہ یہاں انجوائے کرنے، پر تم نے کہا کہ اس کا بھی حق ہے پارٹی انجوائے کرنے کا، اور مجھے فورس کیا کہ میں اسے بھیجوں تانیہ کے ساتھ ڈانس کرنے کے لیے۔ میں نے اسے زبردستی اپنا حکم کہہ کر بھیجا تھا، لیکن پھر بھی اس کی نظریں مجھ پر تھیں، اور جب تم نے میرے ساتھ یہ سلوک کیا تو وہ بھاگ کر میرے پاس پہنچا اور تمہیں مجھ سے الگ کیا۔ وہ ہادی کے لفظ نفس کی خواہش پر اندر تک آتش فشاں ہو گئی اور غصے سے اس کے کردار کی صفائی دینے لگی۔ ریلیکس بیٹا، ہمیں اس پر یقین ہے، اگر وہ برا ہوتا تو رات کو تمہیں ان کڈنیپر سے نہ بچا کر لاتا۔ حارث صاحب اپنی بیٹی کے کانپتے وجود کو سینے سے لگا کر بولے، اور ایک نفرت بھری نظر ہادی کے حیران چہرے پر ڈالی تھی۔ کڈنیپرز؟ فواد صاحب نے حیرت سے پوچھا۔ ہاں، رات کو گھر لوٹتے وقت ان کی گاڑی پر اٹیک ہوا تھا، اور ان تعداد میں 5 آدمیوں نے میری جان کو کڈنیپ کرنے کی کوشش کی۔ یہ تو شکر ہے اس لڑکے کا جس نے اپنی جان کی پرواہ کیے بغیر میری بیٹی کو بچایا۔ اب مجھے لگ رہا ہے کہ میں نے ایک بہت اچھے اور قابل شخص کو اپنی بیٹی کا محافظ بنایا ہے۔ انہوں نے کہتے ہوئے ہادی کو جتایا کہ تم سے تو وہ پرایا بہتر ہے۔ فواد صاحب کے پاس الفاظ ختم ہو گئے۔ ان کا نالائق بیٹا خود ان کے راستے کی رکاوٹ بن رہا تھا۔ اگر ایسی ہی حرکتیں کرتا رہا تو وہ دن دور نہیں جب حارث رشتے سے بھی انکار کر دے گا۔
انہوں نے غصے سے مٹھیاں بھینچی جو ہادی کی نظروں سے اوجھل نہ رہ پائیں۔ تو وہ کمینہ جمشید لوگوں کو کڈنیپر سمجھ رہا تھا؟ اف، یہ کیا کر دیا؟ بے بسی سے سوچتے اس نے معذرت بھری نظروں سے فواد صاحب کو دیکھا۔ ہانیہ تو یہ سوچ کر ہی حیران تھی۔ دماغ پر زور دیتی وہ کلب سے باہر نکلنے کے بعد کا وقت سوچنے لگی۔ اس تگدو میں وہ کامیاب بھی ہوئی جب دماغ پر چھائی دھند چھٹی اور وہاں اس کی رات والی حرکات پر دماغ نے روشنی ڈالی تو ہانیہ کی دھڑکنیں تیز ہو گئیں اور ہتھیلیاں پسینے سے بھیگ گئیں۔ اب وہ کہاں ہے؟ فواد صاحب نے ماحول کی گمبھیرتا محسوس کرتے سوال کیا۔ کوارٹر میں ہے، انہوں نے جواب دے کر اپنی بیٹی کے بالوں پر ہاتھ پھیرا۔ اس کا شکریہ ادا کر دینا، اس نے صرف تمہاری نہیں ہماری بیٹی کی بھی جان بچائی ہے۔ فواد صاحب نے ہانیہ کے سر پر بوسہ دیا اور اس سے اپنے بیٹے کی طرف سے سوری کہا۔ ہانیہ نے سر اٹھا کر اپنے ڈیڈ کو دیکھا، وہ کچھ نہیں کہہ رہے تھے، مطلب وہ ہادی کی اس حرکت پر خفا تھے۔ یہ سوچتے ہی ہانیہ کو دل میں انجانی سی خوشی ہوئی۔ سوری کرو تم بھی، فواد صاحب نے سخت لہجے میں خاموش کھڑے ہادی کو ٹوکا۔ سوری ہانیہ، مجھے ایسا نہیں کرنا چاہیے تھا، پتہ نہیں کیا ہو گیا تھا مجھے۔ آئی ایم ریئلی ویری سوری، نادم ہو کر کہتا وہ ایک بے بس معذرت بھری نظر خود کو گھورتے حارث صاحب پر ڈال کر لب بھینچتا وہاں سے نکل گیا۔ اس کے پیچھے فواد صاحب بھی آئے مگر تب تک وہ چلا گیا تھا۔ وہ منہ ہی منہ میں اسے برا بھلا کہتے اپنی گاڑی میں بیٹھے۔ اچانک ان کے نمبر پر ایک کال آئی۔ فواد چوہان اسپیکنگ۔ انجان نمبر کو دیکھتے ہوئے انہوں نے کال ریسیو کی تو دوسری طرف جو خبر انہیں سنائی دی، کچھ دیر تو خود کی قسمت پر یقین نہیں ہوا۔ فواد چوہان، میں ملک انڈسٹری سے ان کا مینیجر بول رہا ہوں۔ اگر آپ خواہش مند ہیں ملک انڈسٹری کا ٹینڈر لینے میں تو آج 2 بجے میٹنگ میں آپ کو انوائٹ کیا جا رہا ہے ملک انڈسٹری کی طرف سے۔ کافی دیر تو وہ کچھ بول نہیں سکے، پھر مینیجر کے ہیلو کہنے پہ وہ ہڑبڑائے۔ یہ تو میرے لیے خوشی کی بات ہوگی کہ بہرام ملک کو ہم بھولے نہیں، ہم ضرور شرکت کریں گے میٹنگ میں۔ وہ مسکراتے ہوئے خوش دلی سے بولے تو دوسری طرف کریم کے لبوں پر مسکراہٹ آئی۔ پھر تفصیلات ڈسکس کرتے ہی کال منقطع ہو گئی۔ او حارث خان، اگر میں اس میں جیت گیا تو تمہاری پراپرٹی میرے سامنے کچھ نہیں ہوگی۔ پہلے تو اپنی پاور کا استعمال کرتے تمہیں تمہارے عہدے سے گراؤں گا، پھر تمہاری بیٹی کو اپنی بہو بنا کر تمہارے پاس جو ذرا سی جائیداد ہوگی وہ بھی چھین لوں گا۔ وہ معنی خیزی سے مسکراتے ہوئے سوچنے لگے۔ ساتھ ہی انہوں نے ڈرائیور کو آفس چلنے کا حکم دیا۔ سب سے پہلے تو ایسی شاندار پریزنٹیشن بنائیں گے کہ وہ ٹینڈر فواد چوہان کی کمپنی کو دینے پر مجبور ہو جائیں۔ انہوں نے سوچتے ہوئے سگار سلگایا اور ڈرائیور کو جلدی پہنچنے کا حکم دیتے آفس میں سیکرٹری کو کال کر کے اسے پریزنٹیشن کی تیاری کرنے کو حکم دیا۔ وہ مسکراتے ہوئے موبائل کو دیکھنے لگے۔ ٹینڈر کی تفصیل انہیں آفس میں مل جانی تھی، پھر بس قسمت کی دیوی ان پر مہربان ہو جاتی۔ ناشتہ کر کے وہ یونیورسٹی کے لیے ریڈی ہوتی باہر آئی۔ آج چھٹی کر لیتی ہنی، میں نے گارڈ کو ریسٹ دیا ہے آج کے لیے، حارث صاحب نے اسے دیکھتے ہوئے کہا۔ اوہ، وہ لبوں کو سکیڑ کر رہ گئی۔ کوئی بات نہیں، میں ابھی کے ساتھ چلی جاؤں گی ڈیڈ، وہ مایوس سی ہوتی بولی تو انہوں نے سر ہلا دیا۔ ہانیہ انہیں کس کرتی باہر نکلی۔ حارث صاحب نے فاصلے پر کھڑے عبداللہ کو بہزاد کی جگہ بھیج دیا۔ وہ ان کے حکم پر سر کو خم دیتا چلا گیا۔ ابھی گاڑی نکالیں، تب تک میں آتی ہوں، وہ عبداللہ سے کہتی سرونٹ کوارٹر کی طرف زندگی میں پہلی بار قدم اٹھانے لگی۔ اس کا دل بری طرح دھڑک رہا تھا۔ اسے محسوس ہوا ماتھے پر پسینہ نمودار ہوا ہے۔ رک کر گہرا سانس بھرتی چہرے پر سختی سجائے وہ قدم اٹھانے لگی اور وہاں سے گزرتے مالی سے بہزاد کے کوارٹر کا پوچھا۔ اس نے 3 نمبر کے کوارٹر کی طرف اشارہ کر کے بتایا۔ وہ سر ہلاتی آگے بڑھی۔ بیڈ پر نیم دراز بہزاد نے اپنا موبائل انور سے باتیں کر کے سائڈ ٹیبل پر رکھا جب دروازہ نوک ہوا۔ اس نے بلیک ٹی شرٹ کی طرف دیکھا جو اسے ہانیہ نے دی تھی۔ وہ گیلی تھی۔ اس نے سوچا شاید کوئی ملازم ہو، اسی لیے اٹھ کر ایسے ہی دروازہ کھول دیا۔ بہزاد نے دروازہ کھولا تو سامنے ہی ہانیہ کھڑی تھی۔ اس کے بغیر شرٹ کے چوڑے مردانہ اور مضبوط سینے کو دیکھتے اس کی پلکیں لرز گئیں۔ اوہ سوری میڈم، میں سمجھا کوئی ملازم ہے۔ وہ ہڑبڑا کر پیچھے ہوا اور جلدی سے وہاں پڑی جیکٹ پہن لی۔ ہانیہ گہرا سانس بھرتی خود کو پرسکون کرتی اپنی دھڑکنوں کو سنبھالتی اندر قدم رکھنے لگی۔ تو میرے ساتھ یونیورسٹی نہیں چل رہے باڈی گارڈ؟ اسے سمجھ نہ آیا کیا کہے کہ وہ کیوں آئی ہے، تبھی جو منہ میں آیا بول گئی۔ جب نظریں اس کے ماتھے، بازو اور ہاتھ پر بندھی پٹی پر گئیں تو شرمندہ ہوتی لب بھینچ گئی۔ میں چل رہا تھا میڈم، پر صاحب نے کہا آج ریسٹ کرو، کل جانا۔ وہ مسکراہٹ دبا کر اس کے سرخ چہرے کو دیکھتا رات کی حرکتیں یاد کرتے بولا۔ ہاں ڈیڈ نے بتایا تھا کہ تم نے میری جان بچائی، تھینکس۔ ناک سکیڑ کر خود کو اعتماد میں رکھتی بولی۔ آپ کو یاد نہیں تھا کہ میں نے آپ کی جان کیسے بچائی؟ اس کا باریک گمبھیر لہجہ اسے معنی خیز لگا، تبھی اندر سے جھینپ گئی۔ نہیں،
उसने नखुवत से कहकर रुख मोड़ा। आप यूनिवर्सिटी जा रही हैं? उसे बेमकसद खड़ा देखकर वो पूछने लगा तो हानिया ने सर हिलाया। मैं चलता हूँ, 1 मिनट। वो आगे बढ़कर शर्ट चेयर से उठाने लगा तो हानिया ने रोक दिया। मैं अब्दुल्ला के साथ जा रही हूँ। मुंह बनाकर वो गोया हुई जैसे उसे ये सब कुछ पसंद ना आया हो। पर यह जॉब मेरी है, मैं चलता हूँ, फिर आकर रेस्ट कर लूँगा। वो शर्ट उठाने लगा तो उसने गुस्से से उसके हाथ से झपट ली। हाँ, चल कर ये हीरो वाला एक्शन रूप तानिया को दिखाना चाहते हो ना, ताकि लड़कियाँ और तुमसे इम्प्रेस हो? वो जल के बेसाख्ता बोली तो बहजाद ने कुछ चौंक कर उसे देखा। उसके दिमाग में तो दूर दूर तक तानिया या कोई भी नहीं थी। वो तो बस अपनी ड्यूटी अंजाम देना चाहता था। नहीं, उसने नफ़ी की तो हानिया उसे देखते लब को चलने लगी। वो कश्मकश में थी कि कैसे पूछे। कुछ कहना है? बहजाद ने उसके सुर्ख होते लबों से नज़रें चुराकर उसकी मुश्किल आसान कर दी। पूछना नहीं, हुक्म है मेरा कि बताओ, रात को लूमड़ी ने तुमसे कौन सी पर्सनल बातें की थी? वो आंखें दिखाती ठोस लहजे में हुक्म देने लगी। वैसे तो लोगों को किसी की पर्सनल बातें पूछने पर शर्म करनी चाहिए, पर छोड़ें, आप मेरी मैडम हैं, आपसे ये नहीं कह सकता। और वो पर्सनल बातें बहुत ही प्राइवेट किस्म की थी, इसलिए आपको नहीं पूछना चाहिए। मेरे दोस्त भी कह रहे थे कि उन्हें अब भाभी चाहिए, तो वही सब कुछ सोच रहा हूँ किसी के बारे में। अब इससे समझ जाए। वो उसकी कैफियत समझता शर्ट उसके हाथ से लेकर खिड़की के सामने रखी चेयर पर धूप में डालने लगा। हानिया बेयकीनी के आलम में शुस्तर सी खड़ी उसकी पुश्त को देखने लगी। कौन है वो तुम्हारे दोस्त जिन्हें भाभी चाहिए? मुझे एड्रेस दो ज़रा उनके। वो गुर्रा कर उसे बाजू से पकड़कर उसका रुख अपनी जानिब मोड़ती बोली, मैडम, आपको क्या हो गया है? एक ना एक दिन तो मुझे ये जॉब छोड़कर जाना है और अपनी ज़िंदगी बसानी है, इसमें गुस्सा होने की क्या बात है? वो हैरत की एक्टिंग करता बोला, तुम मेरे बॉडीगार्ड हो, समझे? तुम किसी के नहीं हो सकते, सारी उम्र मेरे बॉडीगार्ड रहोगे, अंडरस्टैंड? वो उसे जैकेट के कॉलर से जकड़ती उसकी आंखों में अपनी सब्ज आंखें गाड़ती बोली। उसके लफ्ज़ों में जुनून की कैफियत महसूस करते बहजाद लब भींच गया। आपकी शादी हो जाएगी फिर? वो पुरसकून सा दिलचस्पी से बोला। उसकी बात पर हानिया ठिठक कर रुकी। उसके सामने वो नीली आंखें घूम गईं और फिर वो उसकी काली आंखों में देखने लगी। बहजाद उसके चेहरे के उतार चढ़ाव बहुत गौर से देख रहा था। आपको यूनिवर्सिटी के लिए? मैं शादी ही नहीं करूँगी। वो उसकी बात बीच में काट गई। बहजाद को हैरत का झटका लगा। क्यों? वो हैरत की ज़्यादती से बोला, क्योंकि मैं तुम्हें सारी ज़िंदगी अपना बॉडीगार्ड बना कर रखूँगी। तुम्हें किसी का होने नहीं दूंगी, ना ही किसी को अपना होने दूंगी। वो मुस्कुराती हुई जुनून से बोलती कोई पागल ही लगी। पर मैं तो शादी करूँगा, मुझे अपना घर बसाना है। कब तक यूँ बेसहारा घूमता रहूँगा? वो उसकी आंखों में देखता बोला तो हानिया ठिठक गई। क्यों? तुम्हारे माँ बाप बहन भाई नहीं हैं? वो हैरत से बोली। बहजाद ने खामोशी से सर नफ़ी में हिलाया। अच्छा, सॉरी। वो दूर होती हुई बोली तो बहजाद ने उसके चेहरे को देखा। फिर तो बहुत अच्छा है, तुम सारी ज़िंदगी मेरे बॉडीगार्ड बनकर रह सकते हो, ब्रैकेट। और डैड मुझे उस आदमी से तलाक दिलवा देंगे। वो दिल में सोचती बहजाद की आंखों में देखने लगी। आपको जाना चाहिए किसी मुलाजिम के रूम में, और फिर तुम हमेशा यहाँ जॉब करोगे, ठीक है? वो दूसरी बार उसकी बात काट कर बोली तो बहजाद हैरत से उसे देखने लगा। मैं आज कुछ मज़ीद टी शर्ट्स का ऑर्डर दे दूंगी तुम्हारे लिए। वो मुस्कुराती हुई उसकी हैरत भरी नज़रों में देखती मैट्रिक फेल बॉडीगार्ड की शर्ट की तरफ इशारा करने लगी। आप मेरी औकात भूल गई हैं, वो लफ्ज़ चबा चबा कर कहता उस पर अपनी हकीकत बावर करवा गया। मगर हानिया बगैर असर लिए मुस्कुराने लगी। आई डोंट केयर, मुझे बस अपना बॉडीगार्ड हमेशा के लिए चाहिए जो मुझसे ऐसे चूं चूं करके बातें करे। वो उसकी बात को कोई अहमियत दिए बगैर अपनी बोलने लगी। और हाँ, अब उस लूमड़ी से बात की तो तुम दोनों को साथ कटवा कर तुम्हारे छोटे छोटे पीस करके अपने डॉग्स को खिलाऊंगी, अंडरस्टैंड? वह उंगली से वार्न करती बहजाद को हैरान पर हैरान करने पर तुली हुई थी। मैं सर को आपकी ये सब बातें बताऊंगा। मैं आज ही ये जॉब छोड़कर जा रहा हूँ। आप मेरी जान की दुश्मन बन गई हैं। वो गुस्से से कहते हुए बेड साइड की तरफ मोबाइल और वॉलेट उठाने जा रहा था कि हानिया ने झटके से उसका बाजू पकड़ा और अगले ही पल वो जो गिरते गिरते बचा था उसके लड़खड़ाने पर हानिया का हील में मौजूद पाँव फिसला। वो लहरा कर उसके ऊपर गिरी और वो दोनों एक साथ बेड पर धम से गिरे। आह! बहजाद के मुंह से आह सुनकर वो शर्मिंदा सी हो गई। ओह सॉरी। वो माजरत करती उसके सीने पर हाथ टिकाए उठने लगी पर नाकाम हो गई। बहजाद ने उसे मज़ीद शर्मिंदा करने के लिए चेहरे पर शदीद तकलीफ़ के आसार पैदा किए और मुंह से आह निकाली। हानिया बौखला गई। कहा ना आई एम सॉरी वाइल्ड मैन, वो चिल्लाई। तो अब उठ भी जाओ। क्या सॉरी? वो झुल्ला कर बोला। हानिया ने दांत
اٹھتے ہوئے اس کے بازو پر وہاں مکہ مارا جہاں پٹی بندھی تھی۔ بہت ظالم ہے آپ میڈم۔ بہزاد اپنا بازو دیکھتا اٹھ بیٹھا۔ میں اس سے بھی زیادہ ظالم ہوں، اور میری بات بھولنا نہیں۔ آج ریسٹ کرو، کل میرے ساتھ چلنا، اوکے؟ وہ کہتی منہ بنا کر چلی گئی، اور پیچھے بہزاد سر کھجاتا واپس بیڈ پر لیٹ گیا۔ اسے خود پر وہ ریشم سا لمس محسوس ہونے لگا۔